السلام علیکم دوستو میں ہوں مدثر اور آج میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں دنیا کے 10 سب سے مہنگی ترین موبائلز کے بارے میں دوستو اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں چلے بغیر کسی دیر کے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں نمبر 10 پہ آتی ہے ورچو سگنیچر کوبرا دوستو ورچو سگنیچر کوبرا نوکیا کمپنی نے ڈیولپڈ کی ہے اور دوستو اس موبائل کی پرائس تقریباً 3,10,000 ڈالرز ہے جو کہ پاکستانی تقریباً 4,83,26,954 روپیز ہوتے ہیں نمبر 9 پہ آتی ہے گولڈوش ریولیوشن دوستو گولڈوش ریولیوشن گولڈوش کمپنی نے ڈیولپڈ کی ہے اور دوستو اس موبائل کی پرائس تقریباً 4,88,150 ڈالرز ہے جو کہ پاکستانی 7,60,29,216.06 ہوتے ہیں نمبر 8 پہ آتی ہے گریسو لاس ویگس جیک پاٹ دوستو یہ موبائل گریسو کمپنی نے ڈیولپڈ کی ہے اور دوستو اس موبائل کی پرائس تقریباً 1,000,000 ڈالرز ہے جو کہ پاکستانی تقریباً 15,57,49,700 روپیز ہوتے ہیں نمبر 7 پہ آتی ہے گولڈوش لے ملین دوستو یہ موبائل بھی گولڈوش کمپنی نے ڈیولپڈ کی ہے اور دوستو اس کی پرائس تقریباً 1.3 ملین ڈالرز ہے جو کہ پاکستانی تقریباً 20,24,74,610 روپیز ہوتے ہیں نمبر 6 پہ آتی ہے ڈائمنڈ کرپٹو اسمارٹ فون دوستو یہ موبائل جے ایس سی انکوڈ کمپنی نے ڈیولپ کی ہے اور اس کے ڈیزائنر پیٹر ایلیسن ہیں اور دوستو اس کی پرائس تقریباً 1.3 ملین ڈالرز ہے جو کہ پاکستانی تقریباً 20,24,74,610 روپیز ہوتے ہیں نمبر 5 پہ آتی ہے آئی فون 3G کنگس بٹن دوستو یہ موبائل ایپل کمپنی نے ڈیولپ کی ہے اور اس کے ڈیزائنر پیٹر ایلیسن ہیں اور دوستو اس کی پرائس تقریباً 2.5 ملین ڈالرز ہے جو کہ پاکستانی تقریباً 39,17,50,000 روپیز ہوتے ہیں نمبر 4 پہ آتی ہے گولڈ اسٹرائکر آئی فون 3GS سپریم دوستو یہ موبائل بھی ایپل کمپنی نے ڈیولپ کی ہے اور اس کے ڈیزائنر اسٹارٹ ہگیز ہیں اور اس کی پرائس تقریباً 3.2 ملین ڈالرز ہے جو کہ پاکستانی تقریباً 49,83,99,040 روپیز ہوتے ہیں نمبر 3 پہ آتی ہے آئی فون 4 ڈائمنڈ روز ایڈیشن دوستو یہ موبائل بھی ایپل کمپنی نے ڈیولپ کی ہے اور اس کے ڈیزائنر بھی اسٹارٹ ہگیز ہیں اور اس کی پرائس تقریباً 1 ملین ڈالرز ہے جو کہ پاکستانی تقریباً 1,22,40,00,000 روپیز ہوتے ہیں نمبر 2 پہ آتی ہے آئی فون 4S الائٹ گولڈ دوستو یہ موبائل بھی ایپل کمپنی نے ڈیولپ کی ہے اور اس کے ڈیزائنر بھی اسٹارٹ ہگیز ہیں اور اس کی پرائس تقریباً 9.4 ملین ڈالرز ہے جو کہ پاکستانی تقریباً 1,40,40,47,180 روپیز ہوتے ہیں دوستو دنیا کی سب سے مہنگی ترین موبائل فیلکن سپر نووا آئی فون 6 پنک ڈائمنڈ ہے جو کہ آئی فون نے ڈیولپڈ کی ہے اور دوستو اس کی پرائس تقریباً 48.5 ملین ڈالرز ہے جو کہ پاکستانی تقریباً 7,55,38,60,450 روپیز ہوتے ہیں دوستو
अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी दबा दें। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।